اور شرجیل امام کی حمایت میں کھل کر جہان آباد کے سابق رکن پارلیمان ارون کمار آگے ہیں۔ شرجیل کی گرفتاری پر انہوں نے کہا ہے کہ شرجیل کے خاندان سے ہمارا تین پشتوں سے تعلق رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شرجیل امام کا میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے۔ انہوں نے ہمارے نمائندے سے اس بارے میں تفصیلی بات چیت کی ہے، تو آپ دیکھیے یہ بات چیت۔ مجھے اجازت دیں، آدھا۔ شرجیل امام کی گرفتاری جہان آباد سے ہوئی ہے۔ بات کرتے ہیں جہان آباد کے پورو سانسد ڈاکٹر ارون کمار سے۔ ارون کمار جی، آپ کے چھتر کے رہنے والے شرجیل امام کی گرفتاری ہوئی ہے، جو بیان شاہین باغ میں دیکھنے کو ملا ہے شرجیل امام کا، اس کو لے کر کے کاروائی چل رہی ہے پولیس کی طرف سے، آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، شرجیل امام ہمارے چھتر کا ہے، اس پریوار سے تین پیڑھیوں کا رشتہ ہے۔ کاکو کے زمیندار پریوار سے اس کے بابا آتے تھے، اور یہ بات ٹھیک ہے، وہ بامبے آئی آئی ٹی کا سیکنڈ ٹاپر ہے۔ شرجیل امام راتوں رات اگروادی ہو گیا، آتنکوادی ہو گیا، ایسا مجھے لگتا نہیں ہے، چونکہ میں بچپن سے اسے دیکھ رہا ہوں۔ یہ ٹھیک ہے کہ اسلامک فنڈامنٹلسٹ کے وہ گریپ میں آ گیا ہے، راستہ بھٹک گیا ہے، ٹھیک ہو جائے گا، اس کا میڈیا ٹرائل نہیں ہو، قانون کے درشٹی سے جو چیزیں آئیں گی وہ دیکھا جائے گا۔ نہیں، جو ویڈیو میں ہے وہ صاف طور پر دکھ رہا ہے کہ ایک طرح سے جو بیان دیا جا رہا ہے اسم کو لے کر کے، چکن نیک کی بات کہی جا رہی ہے، الگ ہٹنے ہٹانے کی بات کہی جا رہی ہے، یہ کہیں نہ کہیں اس کو لے کر کے بی جے پی کے لوگ اور تمام